اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم خواتین حضرات نالج فیکٹری میں خوش آمدید ناظرین کرام داڑھی عام طور پر مسلمانوں یا انتہائی مذہبی رجحان کا نشان سمجھی جاتی ہے اور مردوں کا یہ زیور ان کی صحت پر انتہائی مثبت اثرات مرتب کرتا ہے ماہرین کا ماننا ہے کہ داڑھی سے انسان کئی قسم کے امراض اور صحت کے مسائل سے محفوظ رہتا ہے یہی وجہ ہے کہ نہ صرف اسلامی ممالک بلکہ غیر مسلم اور یہاں تک کہ مغربی ممالک کے مرد بھی داڑھی رکھنا پسند کرتے ہیں اور اس سے ان کی شخصیت میں نکھار اور روب پیدا ہوتا ہے۔ خواتین حضرات کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ آخر داڑھی مردوں کے چہرے پر ہی کیوں آتی ہے، عورتوں کے کیوں نہیں آتی؟ اس ٹاپک پر مزید بات کرتے ہیں، لیکن اس سے پہلے میں اپنے نئے آنے والے تمام ساتھیوں سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکون کو دبا دیں، اس طرح آپ کو ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفکیشن ملتا رہے گا۔ ناظرین کرام، ایک جدید سائنسی تحقیق سے داڑھی کے بے شمار مثبت اثرات دریافت ہوئے ہیں، ان میں سے چند اہم نکتے ہم نے اپنی ویڈیو میں شامل کیے ہیں۔ ناظرین، شیو کے دوران جلد پر زخم آنے سے فولیکلیٹس باربی نامی ایک بیماری پیدا ہوتی ہے، جس میں ایک بیکٹیریا جلد میں انفیکشن پیدا کر دیتا ہے۔ داڑھی رکھنے سے فولیکلیٹس نامی یہ بیماری قریب نہیں آتی۔ دوسرا فائدہ یہ ہے کہ داڑھی اور مونچھوں کے بال گرد و غبار اور پولن ذرات کو اپنی طرف کھینچ کر ناک اور نظام تنفس میں جانے سے روکتے ہیں، اور یوں الرجی سے تحفظ مل جاتا ہے۔ داڑھی کا تیسرا فائدہ یہ ہے کہ چہرے کے گھنے بال جلد کو سورج کی الٹرا وائلٹ شعاؤں سے بچا کر جلد کے کینسر سے 90% سے 95% تک تحفظ فراہم کرتے ہیں۔ مزید یہ کہ چہرے کی جلد پر دھوپ اور ماحولیاتی اثرات کی وجہ سے جھریاں پڑنے کا عمل شروع ہو جاتا ہے، جبکہ داڑھی کی صورت میں جھریوں کا مسئلہ بہت ہی کم رہ جاتا ہے۔ شیو کرنے سے بال جلد کے اندر تک کٹ سکتے ہیں، اور جب یہ دوبارہ بڑھتے ہیں تو ان میں سے کوئی جلد کے اندر بڑھ کر دانوں اور کیل مہاسوں کا سبب بنتا ہے۔ داڑھی اس مسئلے سے بھی تحفظ فراہم کرتی ہے۔ دمے کی ایک مشہور برطانوی ڈاکٹر کہتی ہیں کہ داڑھی کے بال دمہ پیدا کرنے والے خطرناک جراثیموں سے پھیپھڑوں کو بچاتے ہیں، اور انسان کو دمے جیسی موذی بیماری سے تحفظ مل جاتا ہے۔ چہرے پر جھریاں بڑھتی عمر کا پتہ دیتی ہیں، جبکہ داڑھی کی وجہ سے چہرے پر سورج کی کرنیں کم پڑتی ہیں تو جھریاں بھی کم پیدا ہوتی ہیں۔ پھر یہ بھی کہ داڑھی رکھنے سے مرد زیادہ عرصے تک جوان نظر آتے ہیں۔ خواتین و حضرات، قدرت نے داڑھی کا عمل عورتوں کی بجائے مردوں میں اس لیے رکھا ہے کیونکہ عام طور پر عورت مرد کی نسبت گھر سے باہر بہت کم نکلتی ہے، جس کی وجہ سے یہ ڈسٹ اور زہریلی گیسوں سے بچی رہتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ عورتوں میں کینسر کی شرح مردوں کے مقابلے میں انتہائی کم ہے۔ ویسے عورتوں میں دل کے مسائل سمیت بہت سے مسئلے مردوں کے مقابلے میں کم ہوتے ہیں۔ خواتین حضرت، عورتیں گھر کی زینت ہوتی ہیں، اور مرد کیونکہ ذریعہ معاش اور دیگر کاموں میں اپنا سارا وقت باہر گزار دیتے ہیں، تو قدرت نے دیگر بیماریوں سے بچنے کے لیے مرد کو داڑھی جیسے انمول خزانے سے نوازا ہے۔ ناظرین کرام، یہ تھی ہماری آج کی معلوماتی ویڈیو۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو فیس بک پر اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کریں، اور ویڈیو کو لائک اور کمنٹ کر کے اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔